اور اس کے بعد بات کرتے ہیں بھائی 54 میں کہتا ہے زورن واز گیون دا فالوئنگ ڈسکاؤنٹ بائی سپلائر وین ہی باٹ گوڈس. لسٹ پرائز کتنی ہے؟ 4000. اگر آپ دیکھیں دو طرح کے ڈسکاؤنٹ ہیں, ایک ٹریڈ ڈسکاؤنٹ اور ایک کیش ڈسکاؤنٹ. وچ اماؤنٹ وڈ بی انٹرڈ ان دا ڈسکاؤنٹ ریسیو کالم آف زورنز کیش بک وین پیمنٹ واز میڈ؟ کیا کہتا ہے بھائی؟ وچ اماؤنٹ وڈ بی انٹرڈ ان دا ڈسکاؤنٹ ریسیو کالم آف دا کیش بک؟ ڈسکاؤنٹ ریسیو کون سا ہوتا ہے؟ کیش ڈسکاؤنٹ ہوتا ہے. صحیح, کیش ڈسکاؤنٹ میں ڈسکاؤنٹ الاؤڈ بھی ہو سکتا ہے, ریسیو بھی ہو سکتا ہے. یہ ریسیو پوچھ رہا ہے تو یہاں ٹریڈ ڈسکاؤنٹ نہیں ہوگا, لیکن ہوگا یہ کہ میرے بھائی لسٹ پرائز کتنی ہے؟ 4000. سب سے پہلے 4000 پہ آپ لگائیں گے ٹریڈ ڈسکاؤنٹ, جو کہ کتنا پرسینٹ ہے؟ 25%. 4000 پہ 25% اگر لگا لیں, آ رہا ہے 1000, مائنس کر دیں کتنا بچا؟ 3000. ہم نے پہلے بھی بات کی تھی, جب بھی آپ کیش ڈسکاؤنٹ لگاتے ہیں تو وہ لسٹ پرائز پہ نہیں لگاتے, ٹریڈ ڈسکاؤنٹ کے بعد جو اماؤنٹ بچتا ہے اس پہ لگاتے ہیں کیش ڈسکاؤنٹ. اب 3000 پہ ہم لگائیں گے 5%, جو کہ بنے گا 150. صحیح, 3000 پہ 5, تو ڈسکاؤنٹ ریسیو کتنا آئے گا؟ 150 آئے گا.